أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك سيدي يا حبيب الله لاکھوں کروڑوں درود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر تمام ملازمین بہن بھائیوں کو السلام علیکم آج کی جو اپڈیٹ ہے قائدین کے حوالے سے وہ آپ سے شیئر کرنا چاہتے ہیں کہ الحمدللہ الحمدللہ پی ایم صاحب نے بہت رول ادا کیا ہے جس پر میں اپنے تمام قائدین کی طرف سے ملک احمد صاحب کا اور جناب میاں محمد شہباز شریف صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے پنجاب کے ملازمین کے لیے بھرپور فائٹ کی اور آج الحمدللہ ملک احمد صاحب اور جناب سی ایم صاحب کی اور پی ایم صاحب کی ملاقات ہوئی جس میں کل انشاءاللہ جو بجٹ ہے اس کے حوالے سے بھی اور انشاءاللہ کل 2 بجے سیکٹری فنانس جناب ملک احمد صاحب اور جناب وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب انشاءاللہ آپ ملازمین کے حقوق کے لیے آپ کی پینشنرز اور لیو ان کیشمنٹ اور انشاءاللہ سیلری کے حوالے سے کل 2 بجے میٹنگ ہے اور انشاءاللہ ہم پر امید ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ کل ہمیں نوٹیفیکیشن مل جائے گا اور انشاءاللہ تمام ملازمین بہن بھائیوں سے ریکویسٹ ہے کہ دعا فرمائیں انشاءاللہ العزیز انشاءاللہ کل کی جو 2 بجے میٹنگ ہے سی ایم ہاؤس میں انشاءاللہ وہ فروٹفل ثابت ہوگی اور تمام ملازمین کے جو جائز حقوق ہیں اور ملازمین کے جو بالخصوص ہماری تنخواہوں اور لیو ان کیشمنٹ کا سلسلہ ہے وہ انشاءاللہ کل انشاءاللہ جیت آپ تمام ملازمین کی ہوگی اور انشاءاللہ آپ صبر کا پیمانہ لبریز نہ کریں اور انشاءاللہ میں اپنی قیادت کو بھی شکریہ ادا کرتا ہوں چیئرمین اگیگا کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جن کی شب و روز محنت سے آج یہ دن دیکھنا نصیب ہوا اور انشاءاللہ کل اللہ کے فضل و کرم سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے انشاءاللہ جیت آپ کی ہوگی ہم سب کی ہوگی انشاءاللہ ہم سب کی جیت ہوگی اور ہم سب مل کر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے بعد گورنمنٹ آف پاکستان اور پنجاب کا شکریہ ادا کریں گے والسلام بہت شکریہ جی آل پاکستان کلرک ایسوسی ایشن زندہ باد ملازمین اتحاد زندہ باد سید فضل غفار باچا زندہ باد سید فضل غفار باچا زندہ باد چودھری شفقت رسول صاحب فضل داد گجر صاحب میاں ریاض میاں سرور معراج زندہ باد جناب یوسف زئی صاحب ملازمین اتحاد